بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ قبرستان ہے، ایک ہمیں ابدی حقیقت کی یاد دلاتا ہے، یعنی موت جو سب کو آنی ہے، اس سے کسی کو فرار ممکن نہیں. بڑے بڑے بادشاہ جن کی ہزاروں کی تعداد میں سپاہی تھے، فوجیں تھیں، دولت تھی، بڑے بڑے بااثر لوگ جن کے ایک اشارے پر بڑے سے بڑا مجرم چھوٹ جایا کرتا تھا، جو بہت بااثر تھے، بڑے بڑے لوگ اس سے بچ نہ سکے. مشہور بادشاہ، سپہ سالار، پہلوان، کوئی بھی ہو، کوئی شخص اس سے بچ نہیں سکا. جب وقت کسی کا پورا ہو جاتا ہے تو اس کو جانا ہی ہوتا ہے، سارے عیش و آرام چھوڑ کے اس کو جانا ہوتا ہے. تو عقل مند وہ ہے جو اس زندگی میں اس زندگی کی تیاری کر لے جو قبر میں آنے جانے کے بعد شروع ہوگی.